صدر مسلم لیگ یوتھ ونگ واشنگٹن راجہ فاروق کا مولانا سمیع الحق کی شہادت پر اظہار افسوس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ مولانا سمیع الحق کے قاتلوں کو فوری گرفتار کیا جائے۔ ان کا 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی ایک انتہائی دردناک خبر پاکستان سے آئی ہے کہ مولانا سمیع الحق صاحب کو شہید کر دیا گیا ہے۔ ان کی شہادت کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جو بھی ان کے قتل میں ملوث ہیں ان کو جلد سے جلد گرفتار کیا جائے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ سمیع الحق کی جو شہادت ہوئی ہے پاکستان میں، انتہائی کی ہمیں افسوس ہوا ہے۔ یہاں پہ ورجینیا واشنگٹن ڈی سی میں ہم لوگ پی ڈی آئی کے سپورٹر ہیں اور پی ڈی آئی کی گورنمنٹ کو بھی یہاں بیٹھ کے سپورٹ کرتے ہیں۔ اور جو پاکستان میں دنگے فساد ہو رہے ہیں یہ بالکل غلط ہے، ان کو نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان ایک پیسفل کنٹری ہے، پیسفل لوگ ہیں، ان کو پیسفل ہی رہنا چاہیے اور پورے ورلڈ کو یہ میسج دینا چاہیے کہ ہم لوگ بہت پیسفل ہیں اور پاکستان میں کوئی دہشت گردی کوئی ایسے کام نہیں ہو۔